सबसे पहले आपको ब्रेकिंग दें। जनूबी पंजाब की सबसे बड़ी जामिया का जाली डिग्रियों का मेगा स्कैंडल, 400 से ज्यादा तलबा को पैसे लेकर पास करने का मामला। जामिया ज़करिया मुल्तान इंक्वायरी कमेटी ने सिफारिशात सिंडिकेट में पेश कर दी हैं। स्कैंडल के मरकजी किरदार में मोहम्मद अमीन समेत 4 अफसरों पर इल्जाम साबित हो गए हैं। जबरी रिटायर करने की सिफारिश, करप्शन में मुलव्विस मुलाजमीन को शोकाज नोटिस जारी कर दिए गए हैं। जनूबी पंजाब की सबसे बड़ी जामिया ज़करिया यूनिवर्सिटी का जाली डिग्रियों का मेगा स्कैंडल, 400 से ज्यादा तलबा को पास करने का मामला। जामिया ज़करिया मुल्तान इंक्वायरी कमेटी ने सिफारिशात सिंडिकेट में पेश कर दी। स्कैंडल के मरकजी किरदार मोहम्मद अमीन समेत 4 अफसरों पर इल्जामात साबित, जबरी रिटायर्ड करने की सिफारिश, जबकि करप्शन में मुलव्विस मुलाजमीन को शोकॉज नोटिस जारी कर दिए गए हैं। तो आपको बता रहे हैं, जनूबी पंजाब की सबसे बड़ी जामिया ज़करिया का जाली डिग्रियों का मेगा स्कैंडल सामने आया है। 400 से ज्यादा तलबा को पैसे लेकर पास करने का ये मामला है। जामिया ज़करिया मुल्तान इंक्वायरी कमेटी ने सिफारिशात सिंडिकेट में पेश कर दी। स्कैंडल के मरकजी किरदार मोहम्मद अमीन समेत 4 अफसरों पर इल्जामात साबित हुए हैं, जबकि जबरी रिटायर करने की सिफारिश, करप्शन में मुलव्विस मुलाजमीन को शोकॉज नोटिस भी जारी कर दिए गए हैं। जनूबी पंजाब की सबसे बड़ी जामिया ज़करिया का जाली डिग्रियों का मेगा स्कैंडल, 400 से ज्यादा तलबा को पैसे लेकर पास करने का मामला। जामिया ज़करिया मुल्तान इंक्वायरी कमेटी ने सिफारिशात सिंडिकेट के हुक्म पेश कर दी हैं। स्कैंडल के मरकजी किरदार मोहम्मद अमीन समेत 4 अफसरों पर इल्जामात साबित हुए हैं। जबरी रिटायर करने की सिफारिश की गई है। करप्शन में मुलव्विस मुलाजमीन को शोकाज नोटिस जारी कर दिए गए हैं। 400 से ज्यादा तलबा को पैसों के एवज पास करने का मामला है। ये जाली डिग्री स्कैंडल है, बड़ा स्कैंडल है साउथ पंजाब का। जामिया ज़करिया मुल्तान इंक्वायरी कमेटी ने सिफारिशात सिंडिकेट में पेश कर दी हैं। स्कैंडल के मरकजी किरदार मोहम्मद अमीन समेत 4 अफसरों पर इल्जामात भी साबित हुए हैं। मजीद इसी पर बात करने के लिए हमें ज्वाइन किया है सदर एकेडमिक स्टाफ एसोसिएशन प्रोफेसर डॉक्टर अब्दुल सत्तार हमारे साथ मौजूद हैं। सर, बहुत शुक्रिया अपना कीमती वक्त देने के लिए। सर, कहिएगा, 400 से ज्यादा तलबा को पैसे लेकर पास किया गया है, बड़ा स्कैंडल है, कौन लोग इसमें मुलव्विस हैं? जी, थैंक यू वेरी मच। आपने इस मौजू पर हमें ऑन बोर्ड लिया। ये पिछले साल ये एक मसला हाईलाइट हुआ था, जिसमें कि ये चीज सामने आई थी कि शायद कुछ लोगों के नंबर गलत फीड करके उनको अंग्रेजी और इस तरह के कुछ मज़ामीन में पास किया गया था। तो यूनिवर्सिटी ने उसी वक्त एक इंक्वायरी कमेटी बनाई थी, और जिसका आप इस वक्त आप हवाला दे रही हैं। तो यूनिवर्सिटी ने एक इंक्वायरी कमेटी बनाई, और उस इंक्वायरी कमेटी ने अपनी रिपोर्ट जो है वो सिंडिकेट में पेश की है। मैं आजकल आइसोलेशन में हूँ, लेकिन मैं इन तमाम चीज़ों को मैं भी ट्रैक कर रहा हूँ, और मैं समझता हूँ कि एक अच्छे माशरे में और पढ़े लिखे माशरे में इस तरह के वाक़यात अगर होते हैं, ये तो अनहोना नहीं है, लेकिन उन पर एक्शन इसलिए लिया जाना जरूरी है ताकि जो वालिदैन हैं उनका तालीमी इदारों पर और आला तालीम के निज़ाम पर जो एतमाद है वो कायम रहे। मुझे उम्मीद है कि इस पूरे मामले को इसी स्पिरिट के साथ और इसी अंदाज में आगे की तरफ लेके जाया जाएगा, और जो इसके जिम्मेदार हैं उनको करार वाकई सजा दी जाएगी। सर, आपने बिल्कुल बजा फरमाया कि जो वालिदैन का ट्रस्ट है वो यकीनन बिल्डअप होगा। अब ये कहिएगा, ये जो काम था पैसे लेकर तलबा को पास करने का, ये कितने अरसे से जारी था, कितने अफराद मुलव्विस हैं? कहा जा रहा है कि मोहम्मद अमीन जो हैं वो मरकजी किरदार हैं, इनका डेजिग्नेशन क्या है वो भी बता दीजिएगा। ये हमारे जो ज़करिया यूनिवर्सिटी का जो कंट्रोलर ऑफिस है, इसमें कुछ इस तरह के मामला पहले भी हाईलाइट होते रहे हैं, और अगर मैं गलत नहीं हूं तो इसमें कुछ जो गजटेड रैंक के ऑफिसर हैं, असिस्टेंट कंट्रोलर या डिप्टी कंट्रोलर रैंक के लोग भी इसमें उनका नाम भी इसके अंदर आया था। तो लेकिन मैं समझता हूँ कि यूनिवर्सिटी के क्रेडिट पर जो चीज है वो ये है कि इस मसले को दबाया नहीं गया, और यूनिवर्सिटी ने इस पर चश्मपोशी नहीं की, और एक तलबा का एतमाद बहाल रखने के लिए उन्होंने इस मामले की प्रॉपर इंक्वायरी कराई, और इसको अपने सबसे बड़े जो इंतजामी हमारा इदारा है सिंडिकेट, उसके अंदर इसको लाया गया, और उसके मुताबिक इसको आगे लेके। अब ये किस वक्त हफ्ते से चल रहा था, ये बदकिस्मती से ये हमारे माशरे के अंदर इस तरह की चीजें तो मौजूद हैं कि लोग हम इस माशरे में ये देखा गया है कि लोग शॉर्टकट ढूंढते हैं और इस तरह के लोगों से रास्ता करते होंगे, लेकिन मैं समझता हूँ कि हमारे पास इस मामले में एक अपॉर्चुनिटी भी है। अब कंप्यूटर का जमाना है, कंप्यूटराइज और ऑटोमेशन का जमाना है,
اور اگر میں غلط نہیں ہوں تو پچھلے کنٹرولر صاحب نے بھی اور پروفیسر ڈاکٹر امان اللہ صاحب جن کے پاس اس وقت وہی چارج ہے ایگزامینیشن کا، وہ اس مسئلے پر بڑے افیکٹولی کام کر رہی ہیں اور پورے سسٹم کو وہ کمپیوٹرائز کرنے کے لیے، آن لائن کرنے کے لیے اور اس کے اندر یہ جو ڈیفیشنسیز ہیں ان کو کور اپ کرنے کے لیے وہ کافی محنت کر رہی ہیں. امید یہ ہے. پروفیسر صاحب میں آپ کو انٹرپٹ کرنا چاہوں گا یہاں پر، جو آپ نے کہا کہ اپرچونٹی ہے، یہ کیسی اپرچونٹی ہے؟ 2020 چل رہا ہے، طلبہ پیسے دے کر یونیورسٹیوں سے ڈگری لے کر جاتے جا رہے ہیں، اور کمپیوٹر کی آپ نے بات کی ہے، کمپیوٹرائز نظام ہونے کے باوجود بھی اگر بچے پیسے دے کے پاس ہو جاتے ہیں تو پھر سوری ٹو سے مطلب یہ کیسا نظام ہے آپ کا؟ نہیں، آپ کی بات بالکل وجہ ہے. میں سمجھتا ہوں کہ یہ یقیناً میں اس مسئلے کو یا اس ایکشن کو سپورٹ نہیں کر رہا، اور قطعاً میں سمجھتا ہوں کہ تعلیم ہی ہمارے اس معاشرے میں تعلیمی نظام ہی ایک واحد نظام رہ گیا تھا جس پر ایٹ لیسٹ ہم یہ سمجھتے ہیں کہ یار یہاں پر جو جتنا ڈیزرو کرتا ہے، جس کا میرٹ بنتا ہے اس کو اتنا ہی حق ملنا چاہیے. اگر ہم نے اس مسئلے پر بھی اگر ہم نے اس اپنے ادارے کو بھی تباہ کر دیا تو پھر آپ یوں سمجھ لیں کہ ہماری سوسائٹی کے اندر انصاف نام کی کوئی چیز نہیں رہے گی. ہماری سوسائٹی کے اندر انصاف نام کی کوئی چیز نہیں رہ جائے گی. بہت شکریہ پروفیسر ڈاکٹر عبدالستار، آپ نے ہمیں اپنے قیمتی موقف سے اپڈیٹ کیا. کہ نوابوں کے شہر بہاولپور کو سیف سٹی بنانے کا خواب کب پورا ہوگا؟ 2016 میں گزشتہ دور حکومت کا منصوبہ تاحال التوا کا شکار ہے. 5.5 ارب کا منصوبہ فنڈز کی کمی کے باعث روک دیا گیا. پروجیکٹ کے لیے 8 کروڑ کی لاگت سے بنائی گئی بلڈنگ بھی ضائع ہونے کا خدشہ. محمد امین ہمیں رپورٹ کر رہے ہیں. بہاولپور کو سیف سٹی بنانے کا خواب تاحال شرمندہ تعبیر نہ ہو سکا. 5.5 ارب روپے کی لاگت سے تیار ہونے والا سیف سٹی پروجیکٹ مسلسل التوا کا شکار ہے. 2016 میں شروع ہونے والا سیف سٹی پروجیکٹ 2020 میں مکمل نہ ہو سکا. سیف سٹی پروجیکٹ کی عمارت 8 کروڑ کی لاگت سے مکمل ہو چکی ہے. شہر میں کیمروں اور عمارت میں انسٹالیشن کے لیے اہم پروجیکٹ انٹرنیشنل وینڈر کا منتظر ہے. سروے کے مطابق سیف سٹی پروجیکٹ کے تحت شہر میں 1200 سے 1500 سی سی ٹی وی کیمرے انسٹال ہونے تھے. گزشتہ دور حکومت میں راولپنڈی، فیصل آباد، ملتان، میاوالی، گجرانوالا اور بہاولپور کو سیف سٹی بنانے کے لیے پروجیکٹ کی منظوری ہونی تھی. فنڈز کی کمی کے باعث بہاولپور سمیت تمام شہروں کے سیف سٹی پروجیکٹ روک دیے گئے تھے. سیف سٹی کا منصوبہ فنڈز کے ساتھ ساتھ انٹرنیشنل وینڈر کا بھی منتظر ہے، جو انٹرنیشنل ٹینڈر کے بعد ہی ممکن ہو سکے گا. حکومتی سطح پر سیف سٹی پروجیکٹ کی تکمیل کے لیے اقدامات نہ کیے گئے تو عمارت پر لگائے گئے 8.5 کروڑ روپے بھی ضائع ہونے کا خدشہ ہے. بات کریں گے ترقیاتی کاموں کی. جامپور محمد پور دیوان کے شہریوں کے لیے اچھی خبر آ گئی. نالا محمد وار شہر کے دیگر ترقیاتی کاموں پر کام شروع کر دیا گیا. صوبائی وزیر لائف سٹاک حسنین بہادر دریشک نے نالا محمد وار کے کام کا جائزہ لیا. سیوریج کا سسٹم نہ ہونے سے نالیوں کا پانی محمد وار میں چھوڑ دیا گیا. نالا محمد وار بند ہونے سے پانی اور آبپاشی کے لیے استعمال نہیں کیا جا رہا. مزید کیا اسی بارے میں آگاہ کریں گے ہمارے نمائندے جاوید اقبال. جاوید، کہیے گا اس حوالے سے. بالکل، محمد پور دیوان کے عوام کے لیے ایک اچھی خبر ہے. محمد پور دیوان کا جو نالا محمد وار کا ایک درینہ مطالبہ تھا اور دوسرے جو شہر کے حوالے سے کچھ اہم پروجیکٹ تھے جن میں نالیاں، گلیاں اور سولنگ تھی، اس پر پنجاب حکومت کی جانب سے ایک ایسا اقدام سامنے آیا اور نالا محمد وار کی صفائی کا عمل بھی شروع ہو چکا ہے. اس وقت ہمارے ساتھ موجود ہیں جناب ممبر صوبائی اسمبلی جناب سردار حسنین بہادر دریشک، جو یہاں سے منتخب ہوئے ہیں اور اس وقت جو ہے صوبائی وزیر لائف سٹاک بھی ہیں. سر، یہ بتائیے گا کہ محمد پور دیوان کا ایک درینہ مطالبہ تھا یا محمد وار کا، اس پہ جو کام شروع ہو جائے اس پر کیا کہیں گے؟ بسم اللہ الرحمن الرحیم. نالا محمد پور جڑا ہے محمد پور شہر دے سینٹر وچوں گزر دے. ہندی 2002 کی 2008 کے درمیان جی ویلے میں ممبر بنیا ہم تو لائننگ کرائی ہے. ہوں دا مقصد بھی یہ ہے کہ صفائی ستھرائی تے اچھا ماحول اساں برقرار رکھ سکیں. بدقسمتی دے نال کچھ عرصے کنوں ہی نالے دے جڑے تلے ٹیل دے آب نوش ہیں وہ بھی نہریں دے اتے منتقل تھی گئے. تو سمجھو کہ یہ نالا تقریباً ریڈنڈنٹ تھی گئے. اگر سرکاری کاغذیں میں ہے بھی صحیح تو لوگ ہی کو پانی تے آبپاشی دے واسطے استعمال نہیں کریں دے. ساڈے ہی قصبے دے وچ جڑا سارے کنوں وڈا قصبہ ہے ہندے وچ سیوریج دا مناسب بندوبست کا نہیں. جیویں جا تو ساڈے جڑے کاروباری حضرات ہیں یا جڑے ساڈے اہل محلہ یا بستی ہیں وہ تمام لوگ اپنا سیوریج ہی نالے دے وچ سٹیں دے. یہ سمجھو کہ اساں عارضی طور دے تے ایک دفعہ تا ہندی صفائی کروائیے لیکن
میں اسسٹنٹ کمشنر صاحب کو جڑے پبلک ہیلتھ انجینئرنگ دے سارے کولیگز ہیں اریگیشن دے سارے صاحبان تشریف رکھیں ہنے کو جوائنٹلی رسپانسبلٹی دیتی ہے کہ ہندا کوئی مستقل حل لبھن تاکہ اگر ایویں ہی اسادے جائزہ لیا گیا ہے۔ جاوید اقبال آپ ہمیں اپڈیٹ کر رہے تھے، شکریہ آپ کا۔ ڈی جی خان سے آپ کو بتاتے ہیں عید الاضحیٰ کے لیے مویشیوں کا سیل پوائنٹ اور منڈی شہر سے باہر منتقل۔ تونسا بائی پاس پر 15 ایکڑ کا رقبہ مویشی منڈی کے لیے مختص کر دیا گیا ہے۔ ڈپٹی کمشنر کا ایم ڈی کیٹل مارکیٹ مینجمنٹ کمپنی یونس کتران کے ہمراہ جگہ کا دورہ۔ کورونا کے پیش نظر شہر سے باہر مویشی منڈی منتقل کی گئی ہے۔ ڈپٹی کمشنر طاہر فاروق کا کہنا ہے کہ مستقل بنیادوں پر مویشی منڈی دانش اسکول کے پاس تونسا بائی پاس پر لگے گی۔ متعین جگہ پر میٹھا پانی، پارکنگ سمیت دیگر سہولیات دی جائیں گی۔ یونس کھتران کا ایسا کہنا تھا۔ انہوں نے مویشی کے لیے منڈی کے لیے متعین کردہ جگہ کا وزٹ بھی کیا ہے۔ عید الاضحیٰ کے لیے مویشیوں کے لیے سیل پوائنٹ اور منڈی شہر سے باہر منتقل کرنے کا فیصلہ ہوا ہے۔ عید قربان کی آمد ہے تو ایسے میں بکرے منڈیوں میں آ گئے ہیں، لیکن خریدار نہ ہونے سے بیوپاری پریشان ہیں۔ کہتے ہیں پچھلے سال ان دنوں میں روزانہ 10 سے 12 بکرے سیل ہو جاتے تھے، مگر اب ایک بھی مشکل سے سیل ہو رہا ہے۔ رپورٹ کریں گے اسی پر۔ قربان کے لیے بکرے چھوٹی اور بڑی منڈیوں میں آ گئے، مگر بکرے گھر لے جانے کے لیے کوئی خریدار ہی موجود نہیں۔ بیوپاری بھی خریداروں کی راہ تکنے لگے۔ کہتے ہیں پچھلے سال ان دنوں میں ایک دن میں 10 سے 12 بکرے لوگ لے جاتے تھے، مگر اب مشکل سے ایک لے کر جاتے ہیں۔ مارکیٹ میں گاہک نہیں، ہر آدمی پریشان بیٹھا ہوا ہے، اس لیے بھی کاروبار نہیں ہے۔ بالکل جانور آئے کھڑے ہیں، اتنے بڑے بڑے بکرے ہیں، گاہک ہے نہیں ہے، خرچہ زیادہ ہے، مال کا، جانوروں کا، دکان کا خرچہ، کاریگر کھڑے ہوئے ہیں ان کا خرچہ۔ بیوپاریوں کا کہنا ہے کہ بکروں کو پال کر اتنا بڑا کیا، ان کا خیال اسی لیے رکھا کہ ان کو بیچ سکیں، مگر اب کوئی خریدار نہیں۔ چارے کا بھی روز کا اتنا خرچہ آتا ہے کہ ہم پریشان ہیں۔ یہاں میں بکرے دیکھنے کے لیے آیا ہوں۔ کورونا کی وجہ سے لوگ کچھ ڈر بھی رہے ہیں اور مارکیٹ میں اتنا گاہک بھی نہیں ہے، لوگ آتے ہیں دیکھ کے چکر لگا کے چلے جاتے ہیں، اور میں بھی دیکھنے کے لیے ابھی آیا ہوں۔ دیکھیں ریٹ بنتا ہے یا نہیں بنتا، یہ میں کچھ کہہ نہیں سکتا۔ دوسری جانب شہریوں کا کہنا ہے کہ لاک ڈاؤن کی وجہ سے بہت مہنگائی ہو گئی ہے، قربانی کا جانور لینا بہت مشکل ہو گیا ہے۔ کیمرہ مین زاہد جمال کے ساتھ الشبہ آصف، ملتان۔ اور رحیمیہ خان کی شیخ زید اسپتال کے ایمرجنسی وارڈ کے ڈاکٹرز کی نااہلی سے 37 سالہ غریب کسان اصغر علی جان کی بازی ہار گیا۔ اہل علاقہ کا شیخ زید اسپتال انتظامیہ کے خلاف احتجاج بھی کیا گیا۔ مظاہرین کہتے ہیں کہ اصغر علی کا رات کھیتوں میں پانی دینے کے دوران سانپ نے کاٹ لیا تھا۔ مزید جانیں گے عامر بھٹی سے۔ عامر بتائیے گا کیا معاملہ ہے یہ؟ رحیمیہ خان کے نواحی علاقے کوٹ سمابا کی ایک فیملی ہے جو اس وقت شیخ زید ہاسپٹل انتظامیہ کے خلاف سراپا احتجاج ہے، کیونکہ شیخ زید ہاسپٹل انتظامیہ کی مجرمانہ غفلت سے 33 سالہ کسان کی جان چلی گئی ہے۔ جو مظاہرین ہیں وہ آپ دیکھ سکتے ہیں کہ بچے ہیں، جو بندہ جو ہے جس کی ڈیتھ ہوئی ہے، یہاں پہ علاقہ مکی میں سے سماجی رہنما سید محمود الحق بخاری مرس موجود ہے۔ سر کیا کہنا چاہیں گے، کیا معاملہ ہے؟ بسم اللہ الرحمن الرحیم۔ یہ پانی لگا رہا تھا کھیتوں میں اور اس کو سانپ نے کاٹا، اور اس کے بعد اس نے اپنے عزیز کو بتایا۔ یہ انہیں لے کے پونے گھنٹے کے اندر شیخ زید ایمرجنسی میں پہنچ گئے، اور وہاں کا جو ایٹیٹیوڈ ہے، ایک تو ہم ان کو جو کرونا کے خلاف ڈاکٹرز لڑ رہے ہیں ہم سلام پیش کرتے ہیں، مگر جو اس طرح کے ڈاکٹرز ہیں جو انسانیت سے آ رہی ہیں اور اس جذبے سے آ رہی ہیں کہ ایک نوجوان گیا ہے اور یہ جا کے وہاں پہ چیخے چلائے ہیں کہ اس کو سانپ لڑا ہے، اور وہ سانپ جس کو لڑا ہے اس نے اپنے ہاتھوں سے مارا ہے اس کو، اور وہاں جب یہ پہنچے ہیں تو ڈاکٹرز نے کوئی بودر نہیں کیا۔ 12 بجے پہنچے ہیں، 4 ڈاکٹرز تھے ان کا کہنا ہے، اور وہاں پہ کسی نے نہیں پوچھا، بلکہ ڈاکٹر معین ملک صاحب جو سینئر ڈاکٹر وہ بھی اس وقت وہاں پھر رہے تھے، ان کو بھی کہا گیا انہوں نے کہ بھئی اس کو آپ دیکھیں، چیک کریں۔ انہوں نے ایک انجیکشن لگایا اور ان کو کہا جی بالکل ٹھیک ہے اور آپ اسے لے جائیں۔ جب یہ گلشن اقبال تک پہنچے اور پھر مریض کی حالت بگڑی، ظاہر و ظاہر اپنا اثر کر رہا تھا، اور پھر یہ واپس جب گئے تو حالت یہ ہے، آپ یہ اندازہ لگائیں لاپرواہی کی، اور یہ تو قتل کا مقدمہ ہونا چاہیے۔ گزارش یہ ہے کہ یہ لاپرواہی اور غفلت کا منہ بولتا ثبوت۔ اس پہ بھی تھوڑی سی روشنی ڈالے کہ جو انجیکشن لگا وہ کس طرح کا انجیکشن تھا، اور کیا انہوں نے بتایا کہ واقعی سامنے کاٹا اور انجیکشن ویکسین اس کو کی جائے؟ بالکل بتایا، کیوں نہ بتاتے کہ سانپ کو تو خود انہوں نے اپنے ہاتھوں سے مارا، اس شخص نے مارا جس کو لڑا،
اور انہوں نے جا کے یہی بات کہی انہوں نے کہ اس کو سانپ لڑا. آپ سانپ کا انہوں نے ٹیٹنس کا ٹیکہ لگایا, پھر اس کو وومن تھی میکسولان کا لگایا. اگر آپ وہ پیپر نکلوا لیں جہاں پہ اس کا اندراج ہوا, اور ہارڈلی اس کو یعنی پہلے بھی 10 منٹ میں 5 منٹ میں فارغ کر دیا. بھائی آپ اس کو رکھو, آپ اس کو دیکھو, آپ اس کو جو سانپ کے کاٹے کا جو ہے وہ اہل انجیکشن. علاقہ سراپا احتجاج ہیں. عامر بھٹی آپ ہمیں اپڈیٹ کر رہے تھے. خبروں کی جانب بڑھتے ہوئے آپ کو بتائیں کہ ڈی جی خان میں چینی یوٹیلٹی سٹورز پر میسر نہ ہو سکی. یوٹیلٹی سٹورز پر چینی نہ ملنے کے بعد شہری پریشان ہیں. رپورٹ کریں گے عاشر اشفاق. ڈیرہ غازی خان میں یوٹیلٹی سٹورز پر چینی نایاب ہے. گزشتہ کئی روز سے چینی نہ ملنے کے باعث شہریوں کو مشکلات کا سامنا ہے. چینی عام مارکیٹ میں 80 سے 85 روپے فی کلو فروخت ہو رہی ہے. تو سر کافی بار دکانیں پتہ کرنے کھڑے ہیں, بہت شارٹ تھے بیچنے. نہیں سٹور سب یوٹیلیٹی جیسے ریسٹورینٹ چینی نہیں ملتے پہ, کتنے بھی نہیں ملتے پہ. آج تو نہیں تقریباً مارنا تو پہلے تھے, مارنا نے چندی ہے تھوڑی بہت, لیکن اس بعد کوئی چیز نہیں کھانے مارنا کے بعد. یہ مکمل گورنمنٹ کی ناکامی ہے کہ ایک چیز اویلیبل بھی نہیں ہے اور دوسری بات مہنگی ہے. اب یہ تو حکومت کو چاہیے کہ اپنے وعدوں پر کہ جو اس نے اتنے عرصے سے ڈھنڈورا پیٹا ہوا ہے شفافیت کا, پکڑ دھکڑ کا, تو یہ تمام چور مل بھی گئے ہیں چینی چور, لیکن اس کے باوجود 1 روپیہ کم نہیں ہوا اور اویلیبل بھی نہیں ہے. شہریوں کا کہنا تھا کہ گزشتہ کئی روز سے چینی موجود نہیں, جس کے باعث انہیں دشواری کا سامنا ہے. شہریوں نے مطالبہ کیا کہ یوٹیلٹی سٹورز پر چینی مہیا کی جائے تاکہ ان کی مشکلات کم ہو. کیمرامین عبدالقادر کے ساتھ عاشر اشفاق, روہی, ڈیرہ غازی خان. خانیوال میں عید الاضحیٰ قریب آتے ہی سبزیوں کی قیمتوں کو پڑ لگ گئے. ایک ہی روز میں ادرک کی قیمت میں 100 روپے فی کلو کا اضافہ ہو گیا. شہری پریشان ہیں تو ذخیرہ اندوز بلا کام ہیں. عید الاضحیٰ جوں قریب آ رہی ہے, سبزیوں کی قیمتوں میں روزانہ کی بنیاد پر اضافہ ہو رہا ہے. شہری کہتے ہیں کہ حکومت سبزیوں کی قیمتوں کو کنٹرول کرنے میں ناکام دکھائی دیتی ہے, جس سے شہری پریشان ہیں. سبزیوں کے ریٹ اسپیشلی جو ہے ہری مرچ, ٹماٹر وغیرہ, ان کے ریٹ بڑھ جاتے ہیں. تو یہ میں سمجھتا ہوں کہ گورنمنٹ کی نااہلی ہے. گورنمنٹ کی چاہیے کہ ان کو جو ہے کنٹرول کیا جائے. ادرک کی قیمت ایک ہی روز میں 100 روپے اضافے کے ساتھ 420 روپے فی کلو ہو گئی. ٹماٹر 80 روپے, ہری مرچ 80 اور لہسن 160 روپے فی کلو کا ہو گیا. سبزی فروش کہتے ہیں کہ سبزی منڈی سے سبزیاں مہنگے داموں مل رہی ہیں, سستی نہیں بیچ سکتے. اس ٹائم ہمیں مارکیٹ کمیٹی والے کوئی ریٹ نہیں دے رہے. آڑتی ایک دن میں 1000 روپے جالی کا فرق آ جاتا ہے. ادرک 320 روپے کلو تھا, اب ادرک 420 روپے کلو خریدا ہے آج میں نے. سبزی فروش شکایات کرتے دکھائی دے رہے ہیں کہ سبزی منڈی سے قیمتیں زیادہ ہیں, جبکہ مارکیٹ کمیٹی کی جانب سے جاری کردہ ریٹ لسٹ میں قیمتیں کم ہیں. شہری قیمتوں کے ساتھ ساتھ ذخیرہ اندوزوں کے مضبوط ہونے اور حکومت کی ناکامی کا رونا روتے دکھائی دیتے ہیں. کیمرہ ٹیم کے ہمراہ محمد ادیم مغل, روہی, خانیوال. ابھی آپ کو روہی بریکنگ دے. ملتان میں ڈی سی کی ہدایات پر مکئی کا جعلی بیج فروخت کرنے والی کی دکانوں پر چھاپا مارا گیا ہے. غلہ منڈی میں واقع 2 دکانیں سیل کر دی گئیں. 74 بوری غیر رجسٹرڈ جعلی بیج قبضے میں لے لیا گیا. اسسٹنٹ کمشنر سٹی عابدہ فرید کی قیادت میں کارروائی عمل میں لائی گئی. ڈپٹی ڈائریکٹر فیڈرل سیڈ ایجنسی آصف رسول بھی ان کے ہمراہ تھے. الماس سیڈ کارپوریشن ایک مستند کمپنی کے بیگز میں جعلی بیج کی فروخت کا کاروبار کر رہی تھی. جعلی بیج غلہ منڈی میں مقبول حسین اینڈ سنز اور رشید ٹریڈر شاپس پر فروخت کیا جا رہا تھا. کارروائی کے دوران دیگر کمپنیوں کے خالی بیگ بھی برآمد ہوئے. تھانہ ممتاز آباد میں مقدمہ درج کرنے کی درخواست دے دی گئی ہے. آپ کو بتائیں کہ ملتان میں ڈپٹی کمشنر عامر خٹک کی ہدایت پر مکئی کا جعلی بیج فروخت کرنے والی دکان پر چھاپا مارا گیا ہے. غلہ منڈی میں واقع 2 دکانیں سیل کر دی گئیں. 74 بوری غیر رجسٹرڈ جعلی بیج بھی قبضے میں لے لیا گیا ہے. چھاپا اسسٹنٹ کمشنر سٹی عابدہ فرید کی قیادت میں مارا گیا. اور کورونا وائرس کے پیش نظر ملک بھر میں مختلف ٹرینوں کو بند کیا گیا, جس میں لاہور سے براستہ وہاڑی جانے اور کراچی جانے والی فرید ایکسپریس تاحال بند ہے, جس سے مسافروں کو مشکلات کا سامنا ہے. حافظ صالح محمد کی رپورٹ. کورونا وائرس کے پیش نظر ملک بھر کے دیگر اداروں کی طرح ریلوے کو معطل کر دیا گیا تھا, مگر اب وفاقی وزیر ریلوے نے ایس او پیز کے تحت ملک بھر میں 40 کے قریب ٹرینیں چلا دی ہیں. مگر لاہور سے براستہ وہاڑی کراچی جانے والی واحد فرید ایکسپریس تاحال بند ہے, جس کی وجہ سے مسافر پریشان ہیں. مسافروں کا کہنا ہے کہ ایس او پیز کے تحت فرید ایکسپریس چلائی جائے. چھوٹا طبقہ یہاں پہ تو ہمارے لیے تو محفوظ ترین جو ہے نا ٹرین کا ایک سفر تھا, وہ گورنمنٹ نے بند کر دی ہے. تو لہٰذا اسے ہماری اپیل ہے
कि इसको चलाई जाए। मुसाफिरों का मजीद कहना है कि रेलवे का सफर सस्ता और महफूज तरीन है, जिससे शहरियों को बहुत ज्यादा फायदा होता है। रोजाना की बुनियाद पर तकरीबन 300 मुसाफिर लाहौर और कराची आते जाते हैं, जिससे पाकिस्तान रेलवे को लाखों की आमदनी भी होती है। अगर वफाकी वजीर रेलवे SOPs के तहत फरीद एक्सप्रेस को चलाने की इजाजत दें तो मुसाफिरों के लिए सफरी मुश्किलात कम हो सकेंगी। कैमरा टीम के साथ हाफिज साले मोहम्मद, रोही, बिहाड़ी। कायद-ए-आज़म मेडिकल कॉलेज बहावलपुर इंतजामिया ने हुकूमत से 270 मिलियन के फंड्स मांग लिए। बोन मैरो ट्रांसप्लांट सेंटर की तकमील के लिए 170 मिलियन मांगे हैं। तर्जुमान के मुताबिक शोबा इमरजेंसी के ज़रिए तामीर मंसूबे की तकमील के लिए 100 मिलियन मांगे हैं। डॉक्टर तलहा चीमा का बताना है कि बोन मैरो ट्रांसप्लांट सेंटर में स्टाफ की कमी का सामना है। इसी बारे में मजीद तफसीलात जानेंगे अतर लाशारी से। अतर, कहिएगा क्या मामला है ये? बिल्कुल ऐसी है कि इमरजेंसी भावल विक्टोरिया हॉस्पिटल की जो इमरजेंसी की रिवैम्पिंग का प्रोजेक्ट था और ख़ासतौर पर जो थैलेसीमिया एंड बोन मैरो ट्रांसप्लांट सेंटर था, उसके जो पैसे वापस दिए गए थे उसके हवाले से जो है वो डेवलपमेंट हुई है, उसी पर बात करेंगे। तर्जुमान कायद-ए-आज़म मेडिकल कॉलेज बहावलपुर डॉक्टर तलहा चीमा मेरे साथ मौजूद हैं। तलहा भाई फरमाइएगा क्या इस वक्त चल रहा है सूरत हाल? अच्छा सर, आप भी जैसे लशारी साहब जानते हैं कि जब ये कोरोना का वबा आई थी तो उस वक्त सैप के अंदर जो हमारा फंड आता है डेवलपमेंट का वो सारा उठा लिया गया था। ये मार्च अप्रैल की मैं आपको बात बता रहा हूँ। इस पे हमने फिर बहुत ज़्यादा लेटर्स लिखे गवर्नमेंट को कि जनाब ये जो है नियर टू कंप्लीशन स्कीमें हैं, थैलासीमिया वाली भी बिल्डिंग सारी इरेक्ट हुई हुई है, इसी तरह रिवैम्पिंग जो चल रही है इमरजेंसी की वो वाली स्कीम भी हमारी टोटल बिल्डिंग कंप्लीट है, सिर्फ मशीनरी अब उसमें रिक्वायर्ड है और वो हमें आप काइंडली प्रोवाइड करें। इस पे गवर्नमेंट ने हमें एक लेटर लिखा कि जो प्रोजेक्ट्स आपके डायरेक्टली कोविड के साथ अटैच हो रहे हैं हम उसको प्रायोरिटी देंगे। तो हमने सम और अदर इमरजेंसी हमारा कोविड के साथ बिल्कुल अटैच्ड है, इसके अलावा थैलासीमिया भी हमारा सम और अदर कोविड के साथ अटैच होता है जाकर के। तो हमने इन दो स्कीमों को बहुत फोकस किया क्योंकि थैलासीमिया में आज बड़ी अच्छी तरह जानते हैं कि 200 से 250 बच्चा डेली का वहाँ पे जो है ना वो उसको ब्लड लगाया जाता है और उसकी वजह से वहाँ पे स्टाफ की बहुत शदीद कमी है, इक्विपमेंट्स की बहुत शदीद कमी है। तो बहुत नामसाइद हालात के अंदर वहाँ पे जो है ना काम कर रहे हैं। एंड हेड्स ऑफ टू द एडमिन ऑफ थैलासीमिया डॉक्टर इरफान वो लुक आफ्टर कर रहे हैं। तो वो बड़ा एक एंथुसियास्टिक बंदा है और ये भी मैं आपको यहाँ पे बताता चलूँ कि ही इज़ द वन ऑफ द मोस्ट लर्नड पर्सन इन पाकिस्तान। उसके पास 5 पोस्ट ग्रेजुएट फेलोशिप्स हैं इस वक्त, इंक्लूडिंग द PhD फ्रॉम इंग्लैंड। तो हमारे पास इस लेवल की फैसिलिटी एक बंदा प्रोवाइड करने, स्पेशली इंग्लैंड से वो आया है अपने इलाके की खिदमत के लिए, तो हमें अपॉर्चुनिटी देनी चाहिए और हमने ये बात सेक्रेटेरिएट में जाकर के भी बताई थी। तो गुजारिश मद में ये है कि हमने जब वो लेटर्स लिखे तो इसके ऊपर फिर गवर्नमेंट ने उनको टेकअप कर लिया और हमें अब नेक्स्ट माली साल के अंदर उन्होंने फंड्स जो एलोकेशन की है उसका अब हमने लेटर लिखा है उन्हें कि हमें फिल वक्त फौरी तौर पर जो है 170 मिलियन जो है वो आप प्रोवाइड करें थैलासीमिया के लिए और 100 मिलियन जो है वो रिवैम्पिंग वाले प्रोजेक्ट में प्रोवाइड करें ताकि उसकी मशीनरी और इक्विपमेंट जो है ना वो हम उसका ले सकें। और वो हम लेटर ऑलरेडी डाल चुके हैं और होपफुली वो इसी। बहुत शुक्रिया तलहा शारी, आप हमें अपडेट कर रहे हैं। वाली तहसील पिपला के अवाम का दरीना मुतालबा पूरा हो गया। RPO सरगोदा अफजाल अहमद कौसर ने हरनौली के मकाम पर पुलिस खिदमत मरकज का इफ्तिताह कर दिया। RPO का कहना था कि तहसील पिपला के शहरियों को उनकी दहलीज पर सहूलियात मुयस्सर आएंगी। सरगोदा अफजाल अहमद कौसर ने मियावाली आमद पर पिपला के इलाके हरनौली मोड़ के मुकाम पर पुलिस खिदमत मरकज का इफ्तिताह किया। इस मौके पर RPO का कहना था कि हरनौली और गिरदोनवाह के शहरियों को पुलिस के मुतालिका रोजमर्रा के कामों के सिलसिले में थाने के चक्कर काटना पड़ते थे। अब खिदमत मरकज की सूरत में एक छत तले 14 उमूर में सहूलियात मुयस्सर आएंगी। जरूरी DPO साहब ने समझा कि लोगों को उनके डोर स्टेप पे ये सहूलियात फराहम की जाएँ और मैं इनको बड़ा अप्रिशिएट करता हूँ जिन्होंने ये सारा काम किया है। पुलिस खिदमत मरकज के कयाम से हरनौली और मज़ाफाती चुकूक के शहरियों को लर्निंग लाइसेंस रिन्यूअल, FIR कॉपी और दीगर रोजमर्रा के कामों में खिदमत मरकज सहूलियात फराहम करने में अहम किरदार अदा करेगा। यही वजह थी कि लोगों को पहले मियाँ वाली और चश्मा आना पड़ता था काफ़ी दूर दराज, तो ये यहाँ के लोगों की डिमांड थी और यहाँ के ही ताज़ा तंजीमों ने मिलकर ये काम किया है, हम इनको अप्रिशिएट करते हैं। RPO अफजाल अहमद कौसर का ये भी कहना था कि आवाम को उनकी दहलीज पर इंसाफ और दीगर सहूलियात फराहम करना बराह रास्त पुलिस डिपार्टमेंट की जिम्मेदारी में शामिल है। कैमरामैन शराज इकबाल के साथ अख्तर मजाज, हवाली।
अभी आपको बताते हैं कि सोने की कीमतों में 500 फी तोला इजाफा हो गया। 24 कैरात वाला फी तोला सोना 1,09,500 रुपए का हो गया है। 22 कैरात वाला फी तोला सोना 1,03,75 रुपए का हो गया। 21 कैरात वाला फी तोला सोना 95,813 रुपए का हो गया। सोने की कीमतों में तारीख का बुलंद तरीन इजाफा देखने में आ रहा है। सोने की कीमतों में 500 रुपए फी तोला इजाफा हो गया है। 24 कैरेट फी तोला सोना 1,09,500 रुपए का हो गया। 22 कैरेट वाला फी तोला सोना 1,03,75 रुपए का हो गया है। 21 कैरेट वाला फी तोला सोना 95,813 रुपए हो गया है। सोने की कीमतों में तारीखी इजाफा हुआ है। 24 कैरात फी तोला सोना 1,09,500 रुपए का हो गया है। 500 रुपए का सोने की कीमतों में इजाफा हो गया है। 22 कैरेट फी तोला सोना 1,03,75 रुपए का, जबकि 21 कैरेट का तोला सोना 95,813 रुपए का हो गया है। सोने की कीमतों में तारीखी इजाफा देखने को मिल रहा है। सोने की कीमतें तारीख की बुलंद तरीन सतह को छू रही हैं। सोने की कीमतों में 500 रुपए फी तोला इजाफा हो गया। 24 कैरेट फी तोला सोना 1,09,500 रुपए का हो गया, जबकि 22 कैरेट फी तोला सोना 1,03,75 रुपए का हो गया। 21 कैरेट वाला फी तोला सोना 95,813 रुपए का हो गया। मुल्तान में पंजाब में इंतजामी अफसरान की तरक्कियां। एडिशनल कमिश्नर सरफराज अहमद की तरक्की हो गई। एडिशनल कमिश्नर सरफराज अहमद को 19वें ग्रेड में तरक्की दे दी गई है। हुकूमत पंजाब की जानिब से बाकायदा नोटिफिकेशन भी जारी कर दिया गया। मुल्तान से आपको बता रहे हैं, पंजाब में इंतजामी अफसरान की तरक्कियां। एडिशनल कमिश्नर सरफराज अहमद की तरक्की हो गई। एडिशनल कमिश्नर सरफराज अहमद को 19वें ग्रेड में तरक्की दे दी गई है, जबकि हुकूमत पंजाब की जानिब से बाकायदा नोटिफिकेशन भी जारी कर दिया गया है। पंजाब में इंतजामी अफसरान की तरक्कियां की गई हैं। एडिशनल कमिश्नर सरफराज अहमद की तरक्की कर दी गई है। एडिशनल कमिश्नर सरफराज अहमद को 19वें ग्रेड में तरक्की दे दी गई। मुल्तान से ही खबर देंगे। डायरेक्टर जनरल पीएचए डॉक्टर मलिक आबिद महमूद का मुख्तलिफ पार्कों का दौरा, टोया कॉलोनी वाला, आम खास बाग, इलियास टाउन और सुल्तानाबाद का दौरा किया गया है। डायरेक्टर हॉर्टिकल्चर चौधरी गुलाम नबी भी हमरा थे। पार्कों में लैंडस्केपिंग पर खास तवज्जो दे रहे हैं, डीजी की जानिब से ये कहा गया, जबकि उन्होंने कहा कि पार्कों में सायादार दरख्तों की शजरकारी भी की जा रही है। शाह शम्स पार्क में तरक्याती काम से कबल शजरकारी भी की गई। डीजीपीएचए के मुताबिक शहरियों को पार्कों में सहूलियात देने के लिए कोशा हैं। मुलाजमीन की हाजिरी को यकीनी बनाया जा रहा है। डीजीपीएचए का ऐसा बताना था। एक और अपडेट आपके साथ शेयर करें। मुल्तान में थाना सिटी जलालपुर पुलिस की इश्तिहारी मुलजमान के खिलाफ कार्रवाइयां जारी हैं। संगीन नौयत के मुकदमात में मतलूब 2 इश्तिहारी गिरफ्तार कर लिए गए। गिरफ्तार मुलजमान में गुलाम मुस्तफा और मोहम्मद अमीन शामिल हैं। मुलजिम गुलाम मुस्तफा सिटी जलालपुर पीरवाला से पुलिस को मतलूब था। आपको बताएं कि पुलिस थाना सिटी जलालपुर के इश्तिहारी मुलजमान के खिलाफ कार्रवाइयां की गई हैं। पुलिस ने कार्रवाई करते हुए संगीन नौयत के मुकदमात में मतलूब इश्तिहारी मुलजमान को गिरफ्तार कर लिया। बहावलपुर में सेक्रेटेरिएट के क़याम की खुशी मनाने का सिलसिला जारी है। ज़िला सदर पाकिस्तान तहरीक इंसाफ तहसीन नवाज गर्देजी के घर इस खुशी में मिठाई तकसीम की गई। ज़िला सदर पाकिस्तान तहरीक इंसाफ तहसीन गर्देजी का कहना है कि सेक्रेटेरिएट बढ़ने से बेपनाह रोजगार आएगा। रिपोर्ट करेंगे महमूद सहीर। वज़ीर आला पंजाब उस्मान बुज़दार की जानिब से जनूबी पंजाब के लिए एडिशनल चीफ सेक्रेटरी और एडिशनल आईजी की तैनाती का खैर मकदम जारी है। बहावलपुर में सेक्रेटेरिएट बनने की खुशी भी मांद नहीं पड़ रही। शहरियों के साथ साथ मुख्तलिफ तबका हाई फिक्र के लोग बहावलपुर में सेक्रेटेरिएट के क़याम की खुशी मना रहे हैं। ज़िला सदर पाकिस्तान तहरीक इंसाफ तहसीन नवाज गर्देजी के घर खुशी में मिठाई खिलाई गई। तहसीन गर्देजी ने कहा कि सेक्रेटेरिएट